جولی ہماری بھر دو ورنہ کہے گی دنیا ایسے سخی کا منگتا غوث الورا کا منگتا شاہ جلا کا منگتا پھرتا ہے مارا مارا سرکار غوث اعظم پر نظر کرم خدا میرے غوث کی آمد مرحبا میرے غوث کی آمد مرحبا میرے غوث کی آمد مرحبا یا اعظم کی آمد مرحبا مرحبا یا غوث اعظم مرحبا یا غوث اعظم مرحبا یا غوث اعظم مرحبا یکم محرم کو جب عمر فاروق کا وصال ہوا تو بیٹے سے کہنے لگے اماں عائشہ سے جا کے کہو میرا بھی نبی پاک کے روزے میں دفن ہونے کو دل کرتا ہے. ایک قبر کی جگہ ہے اماں جی نے اپنے لیے رکھی ہے بخاری یا بخاری. حضرت عائشہ کے پاس صاحبزادے گئے کہنے لگے اماں جی عمر کو زخم لگ گیا ہے, حالت بڑی پریشانی والی ہے. وہ کہتے ہیں اگر اماں اجازت دیں. سید عائشہ رو پڑی, فرمانے لگی کو اپنی قبر کی جگہ تو نہیں نا کسی کو دیتا, پر عمر نے کمال ہی بڑا کیا. اسے کہو جاؤ گنبد خضرا میں قیامت تک جو مصطفیٰ پہ اور ابو بکر پہ سلام پڑے گا وہ تجھ پہ بھی سلام پڑ کے جائے گا. جاؤ میں نے جگہ دی. اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں وہ عمر جس کے آدھا پہ شیدہ شکر اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام.